बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अज़हर जावेद और लीगल फोरम के साथ एक बार फिर हाज़िर हूं। नाज़रीन, हमने पहले भी आपको बताया था कि जो बरतानिया में सबसे ज़्यादा पाकिस्तानियों ने सियासी पनाह के केस किए हैं, असाइलम के केस किए हैं, और उनकी वजूहात भी बताई थी। और अभी पार्लियामेंट में भी एक रिपोर्ट हुई है, FIA ने भी बताया कि कितने लोग यहाँ पे असाइलम ले रहे। तो इस पर हम ज़रा एक दफ़ा फिर बात करते हैं। हमारे साथ बैरिस्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा साहब मौजूद हैं। बैरिस्टर साहब, पाकिस्तानी तो यहाँ पर जो ऑफिशियल फिगर भी आ गए हैं कि मेरे 10,500 से ज़्यादा की उन्होंने की है, लेकिन जो असल फिगर आपके पास है, कितने लोग अब तक पिछले 3 साल में अप्लाई कर चुके हैं? देखिए, जो सबसे ज़्यादा लास्ट ईयर की जो फिगर है ना, उसमें तो हमने इवन अफ़गानिस्तान को भी पीछे छोड़ दिया है और सूडान जैसे मुल्कों को भी हमने पीछे छोड़ दिया है और सबसे ज़्यादा टॉप पे गए हैं। ठीक है, अफ़गानिस्तान करीब होते हुए 2-2.5 हज़ार नंबर हमसे पूछे है। और देखिए, अगर जो सबसे ज़्यादा असाइलम सीकिंग जो लोग हैं वो किया है, जो लोग विजिटर के ऊपर आके किए हैं, या स्टूडेंट वीज़ा के ऊपर आके किए हैं, या स्किल्ड वर्कर के ऊपर, ये 3 कैटेगरीज़ के ऊपर ख़ास तौर पर लोगों ने आके असाइलम के अंदर एप्लीकेशन जो किए हैं। स्टूडेंट्स को गलत एडवाइस की गई वहाँ पे एजेंटों के ज़रिए, उनके हज़ारों लाखों रुपए लगवा के उनको यूके में भेजा गया, उनके पास इवेंचुअली कुछ रास्ता नहीं बचा, वो इस पे चले गए। स्किल्ड वर्कर के ऊपर हम काफ़ी अरसा से बात कर रहे थे कि आप एजेंट्स के हाथों से बचें या आपका मुस्तकबिल तबाह कर देंगे। अब लोग वहाँ से अपने बीवी बच्चों को लेके यहाँ पे आ चुके हैं। 6-8 महीने के बाद कंपनियाँ बंद हो चुकी हैं और उनको फिर यहाँ पे गैर कानूनी तौर पे गैर कानूनी लोग जो हैं वो एडवाइस कर रहे हैं। एजेंट माफिया जो है वो सरगर्म है और वो उनको कह रहा है कि आप असाइलम करें। उनकी गलत FIR की रिपोर्टें बनाई जा रही हैं पाकिस्तान से, गलत उनके डॉक्यूमेंट्स बनवाए जा रहे हैं, गलत न्यूज़पेपर्स के अंदर उनके आर्टिकल लगाए जा रहे हैं, बल्कि इवन इनफैक्ट पूरी वेबसाइट्स बनाई जा रही हैं। ठीक है, उसमें कुछ लोग जो हैं, बल्कि काफ़ी ज़्यादा तादाद में जो लोग हैं वो तो गए हैं जो रिलेशनशिप की बेस के ऊपर कि हम LGBT हम जिस परस्ती जिसे तो पाकिस्तानी जो है इस वक्त सबसे ज़्यादा तादाद में यहाँ पर हम जिन्स परस्ती की बुनियाद पर केसेस कर रहे हैं कि जी हमें सियासी पनाह दी जाए। बहुत बड़ा फ्रॉड हो रहा है, बल्कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब जो पहले काम कर रहे हैं, इस पर भी तवज्जो देने की ज़रूरत है कि एजेंट माफिया सरगर्म है। यहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में लोगों से पैसे लिए जा रहे हैं और उनको ये कहा जा रहा है कि हम आपका केस कर देंगे। लोग अभी भी आ रहे हैं, उनको बुलाया जा रहा है। इसको रोकने की ज़रूरत है। काइंडली कंटिन्यू कीजिए। होम ऑफिस के फिगर्स क्या कह रहे हैं, हमें बता क्या रहे हैं? और देखिए, इसमें सबसे ज़्यादा तो बता दें कि 10,580 के करीब 600 के करीब जो है ना एप्लीकेशन है, जो सबसे ज़्यादा असाइलम सीकर्स पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानियों ने डाला है। उसके पीछे फिर अफ़गानिस्तान और बाकी मुल्कों की लिस्ट है। तो सबसे बड़ा जो शॉकिंग नंबर है हमारे लिए वो है। मगर अगर हम उन मुल्कों से कंपेयर करें तो हमारा वीज़ा ग्रांट रेशो भी उन मुल्कों से ज़्यादा, अफ़गानिस्तान से हमारा ज़्यादा वीज़ा लगता है और भी काफ़ी मुल्कों से ज़्यादा वीज़ा लगता है। तो रेशो के हिसाब से हम लोग उतने ज़्यादा असाइलम नहीं है। मगर ये बात सही है कि असाइलम के रूट के अंदर अगर आप एप्लीकेशन देखते हैं तो सबसे ज़्यादा असाइलम जो सीकर्स हैं वो पाकिस्तानी हैं और हम जिस परस्ती के ऊपर सबसे ज़्यादा केसेस किए हैं। उसके अलावा कुछ लोगों ने जो है वो इलाकाई जो सियासत है उसको देखते हुए कुछ लोगों ने केसेस किए हैं। मतलब तरीके इंसाफ के नाम पे भी केस हो रहे हैं, बल्कि बहुत सारे लोगों को यहाँ पर मैं आपको ये खबर देता चलता हूँ कि बहुत सारे लोगों को कहा जा रहा है कि हम आपकी जो FIRs पाकिस्तान में करवा देते हैं, उस बेस पे तरीके इंसाफ का ठप्पा लगवा के, वो हालांकि उनकी कोई ऑफिशियल बैकिंग नहीं है, लेकिन एजेंट माफिया जो है वो उनको मजबूर कर रहा है और ये कह रहा है कि आप FIR कटवा कर लाएँ तो हम आपको ये करके देते हैं। तो बैरिस्टर साहब, आपके सामने तो केसेस आते रहते हैं, इन केसेस का मुस्तकबिल क्या है? आप इनका मुस्तकबिल देखिए, सच और झूठ की बेस पे होता है। झूठ के केस पर केस डालते हैं तो आपके नहीं लगते, आप अभी नहीं तो कल को फ्यूचर में पकड़े जाते हैं। ठीक है, मैं आपको माजी की बात बताता हूँ कि काफ़ी लोगों ने, जब ये वॉर चल रही थी अफ़गानिस्तान के अंदर, US की वॉर चल रही थी, तो वहाँ पे काफ़ी लोगों ने, हमारे जो KPK से कुछ लोग थे, उन्होंने यहाँ पे क्लेम कर दिया कि हम अफ़गानी हैं और इवेंचुअली उनको वो बिलीव कर लिया गया या उनको जैसे भी वो पेपर मिल गए। अभी वो आते हैं हम लोगों के पास कि हम लोग जो हैं वो अपनी नेशनलिटियाँ चेंज करके वो उसके अंदर पाकिस्तान लिखवाना चाहते हैं, जो कि पॉसिबल नहीं रहा। ठीक है, उनको हम बताते हैं कि आपको अब होम ऑफिस को बताना पड़ेगा कि आपने गलत बेसिस के ऊपर डॉक्यूमेंटेशन लिए थे। तो इसके जो लॉन्ग टर्म नेगेटिव जो इम्पैक्ट होता है वो झूठ बोल के वो बहुत ज़्यादा होता है। और मैं हमेशा कहता हूँ कि आप सच को लेके चलें। बेशक आपको जल्दी में रिज़ल्ट अच्छा नहीं मिलता, मगर फ्यूचर में आपको मिलता है।
20 سے 25 ہزار پاؤنڈ کا ریٹ چل رہا ہے اس وقت ایجنٹ مافیا. ٹیئر 2 ویزا تھا وہ تو اب کافی کرٹیل ہو گیا. ابھی اسٹوڈنٹ کے روٹ پہ مزید یہ کر رہے ہیں. ابھی پچھلے دنوں کچھ گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں. بی بی سی نے ایک رپورٹ کی تھی جس میں وہ لوگ جو ایڈوائز کرنے کے متحمل نہیں ہیں، بلکہ اس پہ یہ بات کرنی ہے کہ آپ لوگ تو ڈگریاں لے کے محنت کر کے 15 سال 20 سال کی سروس کر کے یہاں پہ پہنچتے ہیں، تو جو یہ ایجنٹ مافیا جو بغیر کسی ڈگری کے یا کسی کوالیفیکیشن کے یہاں کا جو لائسنس ہے اس کے بغیر کر رہے ہیں، کیا کہیں؟ سوشل میڈیا بڑا ہیلپ فل رہا ہے نالج کو اسپریڈ کرنے میں، نو ڈاؤٹ اس کی اپنی ایک امپورٹنس ہے، پر ایٹ دا سیم ٹائم اس کے نیگیٹو بھی بہت زیادہ ہیں. اور سب سے بڑا جو نیگیٹو امپیکٹ اس کا پڑا ہے امیگرینٹس کے اوپر، جو لوگ باہر سے آتے ہیں، وہ یہ ہے کہ وہ سوشل میڈیا پہ جو بھی بندہ کہتا ہے میں امیگریشن ایکسپرٹ ہوں، امیگریشن کنسلٹنٹ ہوں، ویزا ایکسپرٹ ہوں یا لائر ہوں، اس کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ یہاں پہ ریگولیٹڈ بندہ ہے، کوئی پراپر وکیل ہے، سلسٹر ہے یا بیرسٹر ہے، جو کہ ایسا نہیں ہے. کیونکہ امیگریشن کنسلٹنٹ، ویزا ایکسپرٹ یا اپنے آپ کو لائر کہنے سے، کیونکہ لائر ٹرم یو کے اندر جو ہے وہ صرف سلسٹر یا بیرسٹرز کے لیے نہیں ہے، تو اس کو کنفیوز کر کے لوگوں کو یہاں پہ ایڈوائز کیا جاتا ہے. اور یہی جو لوگ ہیں جو زیادہ تر جو کیسز جو بھی آپ کے سامنے جو بی بی سی کی رپورٹ آئی ہے، جو اریسٹ ہوئے ہیں، یہ لوگ سلسٹرز نہیں تھے، یہ لوگ بیرسٹرز نہیں تھے، یہ لوگ ریگولیٹڈ لائر نہیں تھے، یہ لوگ غلط الیگل ایڈوائس کر رہے تھے، فیک ڈاکیومنٹ، فالس ریپرزنٹیشن بناتے ہیں، غلط کیسز ڈالتے ہیں. اور یہی لوگ ہیں جو آپ کو پاکستان سے غلط ڈاکیومنٹیشن یہاں سے منگوا کے یہاں پہ آپ کو ہزاروں پاؤنڈ میں چارج کرتے ہیں. اور آپ بلیو کیجئے گا کہ میں نے کئی مرتبہ لوگوں کو دیکھا ہے، ان کے پاس بنڈل آف ایویڈنس ہوتی ہے اور ساری کی ساری غلط اور کسی نہ کام کی ہوتی ہے، اور میں نے کہتا ہوں کہ آپ نے کیوں اس کے اوپر بنوائی اور کیوں غلط آپ نے یوز کیا، اور جو کہ بعد میں ان کو پھنسواتی بھی ہے. تو میری ہمیشہ سے ہی ریکویسٹ ہوتی ہے جو امیگرینٹس ہوتے ہیں کہ آپ کو اگر کوئی کہہ رہا ہے کہ میں لائر ہوں، آپ چیک کریں کہ وہ کہاں سے لائر ہیں. دیکھیں میں اگر کہہ رہا ہوں بیرسٹر ہوں تو آپ چیک کریں میں کہاں سے ریگولیٹڈ ہوں، کیا میں بار اسٹینڈرڈ بورڈ کے اندر میرا رجسٹریشن نمبر ہے کیا. اور آج ٹیکنالوجی کا دور ہے، آپ یہاں پہ بیٹھ کے کسی بندے کا پروفائل، اس کی بندے کی ریگولیشن، رجسٹریشن چیک کر سکتے ہیں. اور آپ کسی کو ہزاروں پاؤنڈ دے رہے ہیں. اور میرے پاس لوگ آتے ہیں جی کہ ہم نے، میں کم بینکس کے نام نہیں لوں گا، جو ڈیجیٹل کچھ بینکس ہیں ان کے اندر پیسے ڈال دیے، مجھے میکڈونلڈ میں بندہ ملا تھا یا مجھے کسی اور ریسٹورنٹ کے اندر بندہ ملا تھا، تو اس نے کہا میں لائر ہوں آپ مجھے دے دیں. تو آپ کیسے ہزاروں پاؤنڈ کسی کو پیسوں کر رہے ہو جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی کمیونٹی کے کوالیفائڈ سلیسیٹرز، بیرسٹرز، امیگریشن ایڈوائزر جو ریگولیٹڈ ہیں، جو پراپرلی ریگولیٹڈ ہیں، وہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں آپ کو ایڈوائز کرنے کے لیے. لیکن وہ ایڈوائس جو ریگولیٹڈ آپ جیسے وہ غلط ایڈوائس نہیں کرتے نا، لوگ وہ سننا چاہتے ہیں جو ایجنٹ ان کو سناتے ہیں. آپ لوگ ٹو دی پوائنٹ کرتے ہیں. دیکھیں ہم جو کہتے ہیں وہ ان کے آج بھی حق میں ہوتا ہے، فائدے میں ہوتا ہے، اور ان کے فیوچر کو بھی ایز پر لا. بالکل ایز پر لا ہوتا ہے. جو وہ لوگ کرتے ہیں انہوں نے صرف ان سے پیسے نکلوانے ہوتے ہیں، اور ظاہری بات ہے ان کو کوئی اچھا چورن بیچنا پڑتا ہے، جو کہ وہ ان کو بتاتے ہیں کہ یہ کام بھی ہم کریں گے، یہ ڈاکیومنٹس بھی ہم بنائیں گے، یہ ڈاکیومنٹس بھی ہم بنائیں گے. لائرز کا کبھی کام نہیں ہوتا. کوئی اگر آپ کو کہہ رہا ہے کہ میں لائر ہوں اور میں آپ کے ڈاکیومنٹس بناؤں گا، تو بالکل آپ کو سمجھ جانا چاہیے کہ وہ لائر نہیں ہے، وہ بالکل جھوٹا بندہ ہے. بلکہ جعلی سرٹیفکیٹس بھی لوگوں کو دیے گئے ہیں، اس کے ٹیئر 2 کے، وہ بھی بہت سارا فراڈ ہوا. ابھی اسکل ورکر ویزا کے اوپر اپلیکیشن لوگ کرتے ہیں اور ہوم آفس سے ان کو 2 مہینے 3 مہینے 4 مہینے کے بعد ای میل آتی ہے کہ جو آپ نے سرٹیفکیٹ آف اسپانسرشپ بھیجا تھا، جو کاسٹ آپ نے ہمیں دیا تھا، وہ فراڈولنٹ تھا، وہ فیک تھا. اور اس کا سب سے بڑا نقصان پتہ ہے کیا؟ آپ کا صرف اپلیکیشن ریفیوز نہیں ہوتا، آپ کو 10 سال کے لیے بین کیا جاتا ہے. 10 سال کے لیے آپ کا فیوچر میں کوئی اپلیکیشن وہ آٹومیٹکلی بین میں چلا جاتا ہے. اور اسی طرح وزٹر ویزا کے اوپر بھی اکثر لوگوں کے جب پاکستان سے یا اور دوسرے ملکوں سے لوگ اپلیکیشن کرتے ہیں، کوئی نہ کوئی غلط ڈاکیومنٹ ایجنٹ کہتا ہے یہ بھی لگا دو، یہ بھی لگا دو، حالانکہ ان کی ضرورت بھی نہیں ہوتی. اور نہ صرف وہ پھر ویزا ریفیوز کرواتے ہیں بلکہ 10 سال کا بین بھی کرواتے ہیں. اور اکثر ایجنٹس جو ہیں وہ پھر آپ کو نہیں بتاتے کہ آپ کو ہوم آفس نے 10 سال کا بین بھی کر دے، وہ صرف آپ کو پاسپورٹ آپ کا واپس کرتے ہیں. ایجنٹ مافیا سے بچے. ٹیکنالوجی کا دور ہے. آپ پاکستان میں بیٹھے ہیں، آپ انڈیا میں بیٹھے ہیں، آپ جدھر بھی بیٹھے ہیں، آپ یو کے اندر کوالیفائڈ لائرز کو چیک کر کے، ویریفائی کر کے، سولسٹرز کو چیک کر کے، بیرسٹرز کو چیک کر کے آپ ان کو ڈائریکٹ کیسز دے سکتے ہیں. آپ کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ آپ ایجنٹس مافیا کے ہاتھوں میں پھنسیں اور اپنا اور اپنے بچوں کا مستقبل جو ہے وہ داؤ پہ لگائیں. بالکل صحیح بات کی ہے انہوں نے. اس وقت بہت بڑی تعداد میں لوگوں کے ساتھ فراڈ ہو رہا ہے برطانیہ کے اندر. برطانیہ کے ویزے کے نام پہ 20 30 ہزار پاؤنڈ لوگوں سے لیے جا رہے ہیں کہ پوری فیملی کے ساتھ آپ کو سیٹل کریں گے. پھر ان کو خواب دکھائے جاتے ہیں کہ آپ کو جعلی جو یہ کیسز ہیں اسائلم کے وہ کروا دیا جائے گا، ود ان 2-3 منتھ آپ سیٹ ہو جائیں گے، گھر بھی مل جائے گا سب. اس کے اسائلم کے بعد آپ کو پیسے بھی مہینے کے ملنے شروع ہوں گے، آپ کے بچے اسکول بھی جائیں گے، ہیلتھ بھی فری. یہ سارا فراڈ ہے.
اور اس فراڈ میں جیسے سب سے برسر صاحب نے بھی بتایا کہ ہم جنس پرستی کے نام پہ بہت زیادہ جو ہے وہ فراڈ کیا جا رہا ہے، اس کے کیسز کروائے جا رہے ہیں. تو 10,500 سے زائد پاکستانیوں نے اپلائی کیا ہے اسائلم کے لیے، جس میں ایک بہت بڑی تعداد ہم جنس پرستی پھر سیاسی نام پناہ کے نام پہ ہے. تو اس سے بچیں، اپنا پیسہ بچائیں اور لیگل طریقوں سے یہاں آئیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں دوبارہ بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.